मुरीद पुर भी बाकी सैकड़ों देहात जैसे आम गांव था। वैसे ही मेहनती जफाकश सीधे साधे लोग, वही सुबह शाम के एक जैसे मामूलात, दुख सुख गम खुशियाँ। कभी कभी मुझे लगता था जैसे हमने इस दुनिया में तमाम उम्र एक ही दायरे में सफ़र करने के लिए जन्म लिया है। हर जानिब एक ही जैसे तो इंसान बसते हैं जो एक ही तरह की इमारतें बनाकर उनमें यकसा रहन सहन से जीते हैं। हाँ, बस जदीद और कदीम का थोड़ा सा फ़र्क है, मगर ये जिद्दत या कदामत भी इंसान से इंसान होने की जबिल्लत या खसलत नहीं छीन सकी। अंदर से हम सब एक से ही हैं, कभी खुशबाश कभी दुख, कुछ मुतमईन ज़्यादा बेचैन। बाले के गांव के लोग भी वैसे ही थे, अपने आप में उलझे, अंदर ही अंदर अपनी परेशानियों से लड़कर बाहर वालों से खंदा पेशानी से मिलने वाले लोग। मैं और बख्त खान दो अलग बैलगाड़ियों पर सवार वहां पहुंचे तो आसपास के सादा देहातों ने हस्बे मामूल हमारा जोगियों वाला हुलिया देखकर हमें खुले दिल से खुशामदीद कहा। नुक्कड़ वाले होटल पर उबलती गर्म चाय की सूंधी खुशबू फैली हुई थी और चंद किसान बड़े मज़े से धूप में बिछे लकड़ी के बंचों पर बैठे गर्म चाय पिरचू में डाले तेज आवाज के साथ सुड़क रहे थे। इन्हें यूं चाय पीते देखकर मुझे जोगी याद आ गया। वो भी जेल में सुबह सवेरे अपनी बैरक में लंगर की बदमज़ा चाय यूं ही ज़ोरदार सुर्खी लगाकर एक ही घूंट में पी जाया करता था और फिर शरारत से मेरी तरफ देखकर कहता, चाय का असल मज़ा तो पिर्च में डालकर सुर्खियाँ लेने ही में है। ऊँटों से कप लगाकर धीरे धीरे चुस्कियाँ लेना तो लड़कियों का तरीका है। जोगी की याद आते ही मुझे सब की फिक्र सताने लगी। जाने ज़हीर और कुंदन इस वक्त कहाँ होंगे। बग्गा सिंह तो गिरफ्तार हो गया था। पुलिस ने उससे हमारा राज उगलवाने के लिए इस पर बहुत तशद्दुद किया होगा, मगर वो बग्गे की ज़बान से एक लफ्ज़ भी ना निकलवा सकी होगी। मैं अपनी फिक्रों के भंवर में उलझा कुछ सोच रहा था कि सामने वाले होटल के मालिक ने आवाज़ लगाई, चाय पियोगे साईं जी? लगता है बड़ी दूर से आए हो। हम दोनों ही को चाय की तलब हो रही थी, मगर मैं वहाँ यूं खुले में बैठना नहीं चाहता था। नहीं तुम्हारा शुक्रिया, हमारे पास पैसे नहीं हैं भाई। मैंने जान छुड़ाकर आगे बढ़ने की कोशिश की, हालांकि उस वक़्त मेरी और बहकान की अंदरूनी जेबें ज़हीर की दी हुई रकम से भरी पड़ी थीं, मगर हम दोनों अभी तक उन बड़े नोटों को कहीं भुना नहीं पाए थे। यहाँ भी इन छोटे देहात कस्बों की सड़क किनारे होटलों पर इतने बड़े नोट निकालना भी किसी को हमारे बारे में शक में मुब्तला कर सकता था। फ़कीरों की गदड़ियों से पुराने झुनझुनाते सिक्के बरामद होने चाहिए, न कि सिल बंद नोटों की गड्डियाँ। इमारत का भी तो अपना एक चलन होता है और हम तो मफलूकुल हाल मिट्टी से अटे फ़कीर इस चलन पर पूरे नहीं उतरते थे। लेकिन मेरी बात छोटे होटल के बड़े दिल वाले मालिक को जैसे कोई ताज़ियाना बनकर लगी। वो दौड़ा हुआ काउंटर छोड़कर बाहर आया और फिर हमारे पीछे लपका, पैसे किस कमीने ने मांगे हैं साईं जी? मेरे दिल की खुशी की खातिर 2 घड़ी बैठ जाओ, चाहे तो बस एक बहाना है। मैंने मजबूर नज़रों से बख्त खान को देखा। अब हमारे पास आगे बढ़ने का कोई बहाना नहीं था। वो हमें छप्पर और टीन की छत वाले होटल के अंदर ले आया। मैंने निस्बतन एक तारीक गोशा बैठने के लिए चुना। काउंटर पर पड़े पुराने रेडियो से नूर जहां की आवाज़ फ़ज़ा में सुर बिखेर रही थी। सयोनी मेरा माही मेरे बाग जगावन आ गया। ये गीत नगमे भी हमारे अंदर के जाने कैसे कैसे गोशे टटोल कर इन सुरों को हमारे हस्बे हाल बना देते हैं। होटल का मालिक कह रहा था कि आज तो इसके बाग जाग उठे हैं, क्योंकि गुज़िश्ता 3 दिन से वो ख्वाब में यही देख रहा था कि वो किसी फ़कीर को नज़र न्याज दे रहा है और इसके कारोबार में बरकत हो रही है। अगर उसे पता चल जाता कि मैं और बख्त जेल तोड़कर भागे हुए सज़ाए मौत के 2 कैदी हैं और बख्त खान के नेफे में इस वक़्त भी हकीम याकूब का दिया हुआ रिवॉल्वर है, तो क्या तब भी वो हमें अपने किसी ऐसे बाबरकत ख्वाब की ताबीर समझकर यूं हमारी खिदमत करता होता? और अगर कल कला किसी वजह से या इत्तफाकन उसके कारोबार में वाकई इजाफा हो गया, तो वो तो तमाम उम्र इसे
ہم دونوں کے قدموں کا فیض ہی سمجھتا رہے گا۔ اچانک مجھے ایک عجیب سا خیال آیا، ہماری حقیقت چاہے جو بھی تھی، بشیر ہوٹل والے بشیرے کے لیے تو ہم ہی اس کے خواب کے اصل تعبیر تھے۔ کون جانے قدرت نے ہمیں صرف اس کی خاطر ہی بالے کے گاؤں میں ٹھیک اس کے ہوٹل کے سامنے اتارا ہو، جبکہ مقدر نے اس کا رزق بڑھانے کا فیصلہ پہلے سے کر رکھا ہو۔ ہمارا آنا صرف ایک بہانہ، اتمام حجت بھی تو ہو سکتا تھا۔ گویا ساری بحث کا حاصل صرف اتنا سا تھا کہ قدرت کے اپنے اصول، اپنے قاعدے ہوتے ہیں۔ اب چاہے کسی کو نوازنا ہو یا پھر کچھ کمی کرنا ہو، وہ سبب بنانے کے لیے ہم جیسے بیروپیے بھی کسی کے در پر بھیج سکتی ہے۔ ہم دونوں خاموشی سے چائے کی گھونٹ لیتے رہے اور بشیرہ نیاز مندی سے ہم سے کسی اور خدمت کا پوچھتا رہا۔ اپنے علاقے کے کسی نئی بزرگ سے دعا کرواؤ، سارے گاؤں کے لیے۔ سنا ہے اب اس علاقے میں بھی ذرا سی بات پر قتل ہونے لگے ہیں۔ جس مٹی پر ناحق خون گرتا ہے وہ بنجر ہو جاتی ہے، تو پھر بے برکتی کیوں نہ ہوگی گھر اور کاروبار میں؟ میری بات سن کر بشیرہ کو ایک جھٹکا سا لگا۔ اس نے جذب کے عالم میں میرے ہاتھ پکڑ کر اپنی آنکھوں سے لگا لیے۔ دیکھا، میرا دل کہتا تھا کہ آپ دونوں کی کہیں اوپر لو لگی ہوئی ہے۔ بالکل سچ کہا آپ نے جناب۔ جس دن سے اس منحوس بالے کے سینے میں پٹواری کے بیٹے نے 6 گولیاں اتاری ہیں اور بالے نے تڑپ کر یہاں میرے ہوٹل کے سامنے جان دی، ٹھیک اسی دن سے میرا کاروبار مند پڑنا شروع ہو گیا ہے۔ ٹھیک کہتے ہیں آپ، جس زمین پر خون گرے پھر بد اثرات تو ہوتے ہی ہیں۔ بس آپ دعا کرو میرے لیے کہ بشیرہ جانے کیا کچھ کہہ رہا تھا جبکہ میرے دل اور دماغ میں طوفانی جھکڑ سے چل رہے تھے۔ قدرت نے ہمیں ٹھیک اسی مقام پر پہنچایا تھا جہاں میرو کا مجرم مارا گیا تھا۔ بشیرے نے بتایا کہ اس کی روز بالا اور اس کے 2 ساتھی یہیں اس کے ہوٹل کے باہر بیٹھے چائے پی رہے تھے جب پٹواری نذیر کا بیٹا اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ قہر بن کر بالے پر ٹوٹ پڑا۔ اس نے بالے اور اس کے دوستوں کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں دیا اور پلک جھپکتے اپنے پستول سے گولیاں چلا کر بالے کو یہیں ڈھیر کر دیا۔ بالے کے دوسرے ساتھی بھی پٹواری کے دوستوں کی فائرنگ سے معمولی زخمی ہوئے اور ان میں سے ایک شوکت اور شوکا زخمی حالت میں فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ مارنے والوں کی دشمنی صرف بالے سے تھی تو انہوں نے بھی شوکے کا پیچھا کرنے کی کوشش نہیں کی۔ میں نے اپنی آواز کو معمول پر رکھنے کی کوشش کی، تو اب کہاں ہوتا ہے یہ شوکت؟ میرا مطلب ہے شوکا۔ بشیرے نے برا سا منہ بنایا۔ ہونا کہاں ہے جی، اس نے یہیں کہیں بھٹک رہا ہوگا اپنے ڈیرے کے ارد گرد۔ شروع کے 2-4 مہینے تو وہ بالکل ہی غائب ہو گیا تھا، پھر پولیس نے رحمان پورے سے پکڑ لیا۔ سال بھر کی قید ہوئی تھی جی اسے، ابھی کچھ ہفتے پہلے ہی باہر آیا ہے۔ کہتا ہے کہ اس نے پرانے سارے دھندے چھوڑ دیے ہیں، مگر سائیں جی میرا دل نہیں مانتا۔ وہ کہتے ہیں نا، چور چوری سے جائے، ہیرا پھیری سے نہ جائے۔ پر میں نے تو سختی سے اپنے سارے نوکروں کو منع کر دیا ہے کہ ان لوفروں کو دوبارہ اس طرف پھٹکنے نہ دیں۔ ان کا سرغنہ بالا تو تمہارا گیا، اب جانے کہاں لفنڈری کرتے پھرتے ہوں گے سارے لوفر۔ میں نے چائے ختم کر کے بخت خان کو اشارہ کیا اور ہم وہاں سے اٹھ گئے۔ گاؤں کی آبادی کے راستے میں پولیس تھانہ بھی پڑتا تھا، جس کے سامنے سے گزرتے ہوئے میرے قدموں سے اینٹھن سی ہونے لگی تھی۔ شاید تھانے کے دیوار پر اندر ہم دونوں کی تصویریں بھی کسی اشتہاری مجرم کے خانے میں لگی ہوئی تھیں۔ شوکے کا ٹھکانہ ڈھونڈنے میں ہمیں کوئی دشواری نہیں ہوئی۔ وہ واقعی اس علاقے میں کافی بدنام تھا اور بدنامی کی شہرت بہت تیزی سے پھیلتی ہے۔ اس کے گھر تو گاؤں کے مرکزی محلے میں تھے، مگر پتہ یہ چلا کہ وہ رات گئے تک گاؤں سے باہر اپنے ڈیرے پر اپنی زمینوں کا حساب کتاب دیکھتا ہے اور رات دیر ہو جانے پر عموماً وہاں رک بھی جاتا ہے۔ ہم دونوں نے شوکے کے محلے والی پرچون کی دکان سے باتوں میں یہ بھی پتہ چلایا کہ شوکت نہ صرف شادی شدہ ہے بلکہ اس کی ایک چھوٹی بیٹی رانی اور بیٹا ٹیپو بھی ہے۔ دونوں بچے گاؤں کے اسکول میں پڑھتے تھے۔ شام ڈھلنے تک میں اور بخت خان گاؤں کی چھوٹی سی جامع مسجد ہی میں ٹکے رہے۔ نماز تو ہم دونوں جیل میں بھی پڑھتے تھے،
مگر وہاں نماز پڑھتے مجھے کبھی اتنی شرمندگی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ عشاء کی نماز کے بعد مولوی صاحب نے ہماری طرف دیکھا۔ اگر آپ لوگ کہیں آرام کرنا چاہیں تو میں مسجد کا حجرہ کھلوا دیتا ہوں، دراصل مسجد رات کو بند ہو جاتی ہے۔ بخت خان کے منہ سے بے خیالی میں نکل گیا، اللہ کا گھر بھی کبھی بند ہوتا ہے ملا صاحب؟ مولوی صاحب مسکرا دیے، ہاں خان صاحب، یہ وقت دیکھنا بھی لکھا تھا اپنی قسمت میں۔ جب مسجدیں رات کو بند ہونے لگیں تو میں کدے سر شام کھلنے لگتے ہیں، پر کیا کریں، سرکاری مسجد ہے اور رات کو دروازے پر تالا ڈالنے کا حکم ہے۔ بڑی شرمندگی سے بتانا پڑ رہا ہے کہ کھلی مسجد میں کئی بار چوری ہو جاتی ہے، کبھی دریا تو کبھی چٹائی، کبھی مٹکے تو کبھی لوٹے جو ہاتھ لگے نیک بختوں کے وہ اٹھا لے جاتے ہیں۔ لیکن آپ دونوں مسافر لگتے ہیں، میں شب بسری کا انتظام کروا دیتا ہوں حجرے میں۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا، نہیں مولوی صاحب، ہمیں تو رات ہی کو اپنے سفر پر نکلنا ہے، آپ کوئی زحمت نہ کریں۔ بخت خان نے خاموشی سے مسجد کے چندے والے ڈبے میں چند نوٹ ڈالے اور ہم مسجد سے باہر نکل آئے۔ رات پوری طرح بھیگ چکی تھی، دور کھیتوں سے جھینگر اور ٹڈیوں کے ٹرانے کی آوازیں ایک مخصوص ردم کے ساتھ سناٹے میں گونج رہی تھیں۔ میں بچپن میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ یہ حشرات، پرندے اور جانوروں وغیرہ اپنی بولی میں نہ جانے کیا بولتے ہوں گے، شاید رات کا کوئی گیت گاتے ہوں اپنی اپنی زبان میں، ورنہ اتنا تسلسل اور ردم کیسے ہو سکتا ہے ان کی بولی میں۔ بخت خان مجھ سے آگے دھند میں لپٹے اندھیرے میں بڑے بڑے قدم اٹھاتا چل رہا تھا اور حسب معمول خاموش تھا۔ خاموش لوگوں کی خاموشی کتنا بولتی ہے، یہ مجھے بخت خان سے مل کر ہی معلوم ہوا۔ شوقے کا ڈیرا ڈھونڈنے میں ہمیں کچھ زیادہ مشکل نہیں ہوئی۔ وہ ایک بڑا سا احاطہ تھا جس میں دیواروں کے ساتھ گائے بینس باندھنے کے لیے آدھی لمبائی کی دیوار والے کمرے بنے ہوئے تھے۔ احاطے کے وسط میں ایک لکڑی کے پول کے ساتھ کمزور سا پیلا بلب جل رہا تھا، اندر سے کسی کے باتیں کرنے کی آواز آ رہی تھی۔ احاطے کے دروازہ بند تھا، مگر دیوار نصف بلند تھی جس سے چار دیواری کے اندر کا منظر نظر آ رہا تھا۔ دور بنے ایک برآمدے سے 3 کمرے ایک قطار میں بنے ہوئے تھے، باتوں کی آواز انہی میں سے ایک کمرے سے آ رہی تھی۔ بخت خان نے زور سے دروازہ کھٹکھٹایا، تیسری دستک پر اندر سے کسی نے جھڑک کر کہا، آ رہا ہوں، چھری تلے دم تو لو۔ اور پھر کسی نے دڑ سے لکڑی کے بڑے دروازے کا پٹ کھول کر ہمیں گور کر سر سے پیر تک غور سے دیکھا۔ ہاں بولو، ہمیں شوکت سے ملنا ہے۔ وہ یہیں ہے نا شوکا؟ ہاں استاد اندر ہے، پر تم لوگ کون ہو؟ اس وقت استاد اپنی ترنگ میں ہوتا ہے، جوگیوں وہ کسی سے نہیں ملتا۔ تم صبح آنا، آٹا راشن دلوا دوں گا تمہیں۔ آنے والا شاید شوکے کا کوئی ملازم یا احاطے کا چوکیدار تھا، جو حسب معمول ہمارے حلیے، بڑی ہوئی داڑھی اور الجھی لٹیں دیکھ کر باقی سب کی طرح ہمیں کوئی فقیر ملنگ ہی سمجھ رہا تھا۔ اس دنیا میں فقیر بننا کتنا آسان ہے اور بادشاہ بننا کتنا مشکل ہے، میں نے دھیرے سے رازدارانہ لہجے میں کہا۔ صبح تک تو شاید ہم یہاں سے کوچ کر جائیں، چودھری صاحب اگر ملوا سکتے ہو تو ابھی ملوا دو، دعا دیں گے۔ میری زبان سے اپنے لیے اتنی تکریم سن کر اس کا لہجہ بھی نرم پڑ گیا۔ اچھا تم رکو، میں کوشش کرتا ہوں۔ اور چند لمحے بعد اس نے وہیں دور برآمدے سے آواز لگائی، اندر آ جاؤ جوگیو، شوکے استاد نے بلایا ہے۔ میں اور بخت خان اندر داخل ہو گئے۔ بخت خان کی تیز نظر آس پاس کا جائزہ لے رہی تھی، مگر ہمیں وہاں کوئی تیسرا شخص دکھائی نہیں دیا۔ مزارے نے ہمیں کمرے میں داخل ہونے کا اشارہ کیا اور خود ہمارے پیچھے اندر آ گیا۔ کمرے میں دھوئیں کی تیز بو تھی، جیسے کوئی بوٹی جلائی گئی ہو۔ وسط میں ایک پان کی چارپائی پر لیٹا مضبوط بدن اور بڑی مونچھوں والا شوکا اپنی سرخ آنکھیں لیے ہاتھ میں بھرا ہوا سگریٹ سلگائے ہمیں کچھ دیر غور سے دیکھتا رہا۔ اس کا مضبوط بدن اور چہرے پر چاقو کے گھاؤ کا پرانا نشان بتا رہا تھا کہ وہ کس کماش کا بندہ رہا ہوگا۔ پھر اس نے بے زاری سے آنکھیں بند کر لیں اور ڈانٹ کر اپنے کارندے سے بولا، ابے میدے حرام خور، یہ کن فقیر جوگیوں کو اٹھا لایا ہے؟ اب کیا یہ آدھی رات کو مجھے سانپ کا تماشا دکھائیں گے؟
यहाँ जा, ले जा इन्हें कोई रोटी टुक्कर खिला और गोदाम में से चावल और गुड़ देकर चलता कर, मेरा नशा न तोड़ इस वक्त। मेदे ने हमें हाँका, चलो जी, तुम दोनों को रोटी खिलाता हूँ। मैंने गौर से आंखें बंद किए शोके की तरफ देखा। शायद हमारे पास कोई बढ़िया नशा हो तुम्हारे लिए, बात सुन लो हमारी। शोके ने झट आंखें खोल दी और हैरत से हमारी तरफ देखा, फिर जाने क्या सोचकर जोर से हंस पड़ा। अच्छा ये बात है, तो पहले बताना था ना। दिखाओ क्या लाए हो, पर बूटी खरी होनी चाहिए वरना एक टका नहीं दूंगा। मैंने मैदे की तरफ देखा। शोके ने जल्दी से मैदे को चलता किया। चल मैदे, तब तक तू जरा एक कड़क सी दूध पत्ती तो बना ला हमारे लिए और दरवाजा बंद करता जाए। मैदा इशारा समझकर कमरे से खिसक गया। मैंने बख्त खान को इशारा किया कि वो शोके की तरफ बढ़ा। शोके ने शौक से पूछा, लगता है कोई नायाब शय लाए हो जोगी। हाँ बहुत नायाब है, लेकिन पहले तुम ये बताओ, बाले की मौत से एक रात कबल साथ वाले गांव से जो लड़की उठाई थी वो कहाँ है। मेरी बात सुनकर शोके को जैसे बिजली का झटका सा लगा। तड़प कर उठ बैठा और इसने अपने तकिए के नीचे हाथ डालकर अपना पिस्तौल निकालने की कोशिश की, लेकिन तब तक बख्त खान इसके सर पर पहुंच चुका था। उसने शोके की कलाई पर हाथ डाला और दूसरे हाथ से अपना नेफे से रिवॉल्वर निकाल लिया। शोके में बड़ी जान थी, इसने जोर लगाकर अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की और बख्त खान की दूसरे हाथ से रिवॉल्वर छीनने के लिए उसके कलाई पर पूरा वजन डाल दिया। बख्त खान की जगह अगर कोई और होता तो जरूर इस हमले की तकलीफ से घबराकर अपना हाथ तुड़वा बैठता, मगर वो बख्त खान था जो जेल में 8-10 कैदियों की मशक्कत का बोझ अकेले उठा लेता था। उसने एक हाथ से शोके को संभाला और दूसरे हाथ में पकड़े फौलादी रिवॉल्वर की एक जोरदार जरब शोके की कनपट्टी पर लगाई। शोके की चीख निकल गई और खून की एक पतली लकीर उसके कान के पीछे से बह निकली। उसे एहसास हो गया था कि इसका पाला किसी आम शख्स से नहीं पड़ा। वो तकलीफ से कराया, कौन हो तुम लोग? मैंने पुराने सारे धंधे छोड़ दिए हैं, मेरी बात मान लो। इतने में शोके की चीख की आवाज़ सुनकर घबराया हुआ मैदा दौड़ते हुए अंदर आ गया। बख्त खान को शोके के सर पर पिस्तौल ताने देखकर उसके तो होश उड़ गई। बख्त खान ने उसे वहीं दरवाजे के पास बैठने का इशारा किया। मैदा शोके की हालत देखकर वहीं दुपक कर बैठ गया। बख्त खान ने मेरी तरफ देखा। दरवाज़ा अंदर से बंद करो अब्दुल्ला खाना, इन दोनों का कब्र हम इधर बनाएगा। मैंने आगे बढ़कर दरवाजे की कुंडी लगा दी। शोके का सारा नशा हिरन हो चुका था। मुझे मारकर कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें, कोई सौदा करना है तो बोलो। मैंने शोके की तरफ देखा। सौदा तो हमने कर लिया है, मेरे 2 साथी तुम्हारे घर के बाहर हैं इस वक्त। शोका चिल्लाया, नहीं, मेरे घर वालों को अगर किसी ने हाथ लगाया तो। शोके ने उठने की कोशिश की। बख्त खान ने दूसरे करारा हाथ से इसे रसीद किया। मुझे शोके के शाने की हड्डी चिटकने की आवाज़ आई। वो करहा कर दोबारा बैठ गया। बख्त खान गुस्से से बोला, तुम्हारा भी तो एक लड़की है ना, दूसरों का लड़की उठाते वक्त इसका ख्याल नहीं आया तो था तुमको खुदा ख्वार करे। अभी अगर तुम्हारा रानी को हमारा साथी उठा कर ले जाए तो तुम क्या करेगा? शोका हमारे भरम में आ गया था। उसने वाकई ये समझ लिया था कि हमारे गिरोह के कुछ दूसरे लोग इस वक्त उसके घर के बाहर खड़े हमारे इशारे के मुंतज़िर हैं। क्या चाहते हो तुम? लोग, पैसा, जेवर, गहने, ज़मीन, सब कुछ नाम करता हूँ अभी। बोलो। मैं बख्त खान को एक तरफ हटाकर शोके के सामने बड़े मुंडे पर बैठ गया। ये सब कुछ मैं तुम्हें दे दूंगा। ये कचरा मैंने भी बहुत जमा कर रखा था कभी, मगर अब मेरे किसी काम का नहीं। तुम बस ये बता दो कि तुम्हारी जिगरी दोस्त वाले ने मरने से एक रात कबल जो लड़की उठाई थी वो इस वक्त कहाँ है? हम उसे लेने के लिए आए हैं, लेकर वापस चले जाएंगे, और ये भी वादा है कि तुम्हारा नाम इस मामले में नहीं आएगा। अगर तुमने वाकई बुरे कामों से तौबा कर ली है तो तुम्हारे लिए कफ़ारे का ये आखिरी मौका है। वैसे भी तुम्हारे पास वक्त बहुत कम है। तुम्हारे घर के बाहर खड़े हमारे साथ ज़्यादा इंतज़ार नहीं करेंगे। हमने शोके से जो झूठ बोला था उस पर
مجھے شرمندگی ہو رہی تھی مگر کبھی کبھی سچ اگلوانے کے لیے کچھ جھوٹ ناگزیر ہو جاتا ہے۔ شوکت جیسا بندہ کبھی اتنی آسانی سے ہمارے سامنے ہتھیار نہ ڈالتا اگر اسے اپنے گھر والوں کو نقصان پہنچنے کا خوف نہ ہوتا۔ انسان اپنی چوٹ برداشت کر لیتا ہے، اپنوں کی نہیں۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے سارے پرانے دھندے چھوڑ دیے ہیں۔ بخت خان نے ریوالور کی لبلبی پر انگلی کا دباؤ بڑھا کر آخری بار پوچھا، وہ لڑکی کدھر ہے؟ خانہ خراب؟ ہم صرف 3 تک گنے گا، پھر نہیں پوچھوں گا کوئی سوال۔ 1 2 3 شوکت چلایا، ٹھہرو! وہ لڑکی اسی وقت ساتھ والے کمرے میں آہٹ ہوئی۔ ہم سب نے گھبرا کر اس جانب دیکھا۔